बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही दिलचस्प वीडियो लेके हाजिर हुई हूँ। इस वीडियो का मौजू है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का आखिरी दिन। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अल्लाह ताला ने दोज़ख के फरिश्ते दरोगा को और जन्नत की हूरों को क्या हुक्म दिया। मलिकुल मौत के फरिश्ते ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या बिशारत दी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह कब्ज़ करते हुए आपकी तरफ से मुंह क्यों फेर लिया। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की खबर सहाबा कराम ने सुनी तो उनकी क्या हालत हुई। नबी करीम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को वसीयत फरमाई कि मेरे गुस्ल का इंतज़ाम तुम ही करना, क्योंकि मेरे सुतर पर तुम्हारे सिवा जिस किसी का भी निगाह पड़ेगी वो नाबीना हो जाएगा। ऐसा उन्होंने क्यों कहा। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन के दिन तारीखी क्यों छा गई। इन सब सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी। इस ईमान अफरोज़ वीडियो को देखने के लिए आपसे गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि मैं अपने बाबा जान के पास बैठी हुई थी कि किसी ने दरवाज़े पर खड़े होकर सलाम किया और फिर आवाज़ देकर कमरे में आने की इजाज़त तलब की। मैंने दरवाज़े पर दस्तक देने वाले को कहा कि खुदा तुम्हें बीमार पोसी की जज़ाए खैर दे। मेरे बाबा मोहम्मद बहुत ही बीमार हैं, उनको आराम करने दो। दरवाज़े पर दस्तक देने वाले ने फिर से कहा कि मुझे अंदर आने की इजाज़त दें। इसी स्ना में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ा होश आया और आपने आंखें खोली तो बेटी फ़ातिमा से दरियाफ़्त किया, बेटी आपको पता है कि आप किस से बात कर रही हो। बीबी फ़ातिमा ने जवाब दिया कि नहीं बाबा जान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, बेटी बाहर वो है कि जिसने उससे पहले कभी किसी दरवाज़े पर खड़े होकर इजाज़त तलब नहीं की। बेटी वो मलिकुल मौत है, आप उसे अंदर आने दो। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम अंदर आए तो उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश किया। आपने सलाम का जवाब दिया, मुझे अल्लाह ताला ने भेजा है कि आपकी रूह कब्ज़ कर लूँ। उसके साथ साथ अल्लाह ताला ने यह भी फरमाया है कि मैं तुमको जिस काम के लिए भेज रहा हूँ रूह कब्ज़ करने से पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त तलब कर लेना। फरिश्ते में नबी अकरम से इजाज़त तलब की और फरमाया कि मैंने आज तक किसी की रूह कब्ज़ करने के लिए किसी से इजाज़त तलब नहीं की है। ये पहली और आखिरी बार हो रहा है कि मैं किसी की रूह कब्ज़ करते हुए इजाज़त तलब कर रहा हूँ। मलिकुल मौत ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका आसमानों पर फरिश्ते और पैगंबर आपके इस्तकबाल के लिए तैयारियां कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने दोज़ख के फरिश्ते दरोगा मालिक को हुक्म दिया है कि मलिक मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह अक़दस आसमानों पर तशरीफ़ ला रही है। इस एजाज़ में दोज़ख की आग बुझा दे और जन्नत की हूरों से फरमाया कि तुम सब भी तैयारी करो। और फिर सब फरिश्तों को भी हुक्म दिया कि ताज़ीम रूह हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सफ़ ब सफ़ खड़े हो जाओ। और मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया है कि मैं आपकी खिदमत में हाजिर होकर आपको बिशारत दूँ कि तमाम अंबिया और उनकी उम्मतों पर जन्नत हराम है जब तक कि आप और आपकी उम्मत जन्नत में दाखिल ना हो जाए। और कल क़यामत को अल्लाह आपकी उम्मत पर आप पर इस कदर बख्शिश और मग़फ़िरत की बारिश फरमाएगा कि आप राज़ी हो जाओगे। वफ़ात के वक्त आपने मलिकुल मौत से फरमाया कि ए अल्लाह ताला के भेजे गए फ़रिश्ते, तुम अपना काम जारी रखो,
میں اپنے رب کے پاس ہی جانا پسند کرتا ہوں۔ اب تم جس کام کے لیے آئے ہو وہ کام کرو۔ ملک الموت نے عرض کیا کہ مجھے حکم ہے کہ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرضی ہو تب روح مبارک قبض کرنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روح قبض کرنے کی اجازت فرمائی۔ ملک الموت نے روح مبارک قبض کرنی شروع کی۔ موت کی تکلیف سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی پر پسینہ آیا۔ سکرت کی تکلیف شروع ہوئی تو فرمایا اے اللہ موت کی بڑی سخت تکلیف ہے۔ مٹی کے پیالے میں پانی بھر کر رکھوایا۔ آپ بار بار پانی میں ہاتھ ڈالتے اور وہ ہاتھ اپنے منہ پر پھیرتے اور فرماتے اے اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے۔ حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا یا رسول اللہ آج آپ کو بہت تکلیف ہے۔ فرمایا اے فاطمہ آج کے بعد پھر کبھی تیرے باپ کو کچھ تکلیف نہ ہوگی۔ اے فاطمہ جب میرا انتقال ہو جائے تو تم ان اللہ و انا الیہ راجعون کہنا۔ اے ملک الموت اپنا کام پورا کر۔ پھر آپ کو نزاع کی تکلیف ہوئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے اپنا منہ پھیر لیا۔ حضور نے فرمایا اے جبرائیل تم نے اپنا منہ کیوں پھیر لیا؟ جبرائیل روئے اور عرض کیا یا رسول اللہ کس دل سے میں آپ کی نزاع کی حالت دیکھ سکتا ہوں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے لوگو نماز کی حفاظت کرنا۔ یہ کہہ کر پھر فرمایا ربی حبلی امتی ربی حبلی امتی۔ یہ کہہ کر جان سینہ مبارک تک سمیٹ آئی۔ نیچے کے جسم کی جان نکل چکی تھی مگر امت گنہگار کا کلمہ ابھی منہ پر جاری تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا رب العالمین فرماتا ہے امت کی اس قدر محبت آپ کے دل میں کس نے ڈالی؟ فرمایا اللہ نے۔ عرض کیا اللہ فرماتا ہے کہ ہم آپ کی امت پر 1000 درجہ آپ سے زیادہ مہربان ہے۔ اے نبی تم اپنی امت کو میرے سپرد کر کے موت کی تکلیف کو آسان کیجیے۔ یہ سن کر فرمایا اب میرا دل ٹھنڈا ہوا۔ اے اللہ آپ مجھے بلا لیں۔ بے ہوشی طاری ہوئی اور ماتھے پر مشک کی خوشبو کا پسینہ جاری ہوا۔ یہ رات کا وقت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نزاع کی حالت میں ہیں اور حجرہ مبارک میں دنیا کی قلت کے سبب چراغ میں تیل نہیں ہے۔ روح مبارک آسمان کی طرف پرواز کر گئی۔ ایک خوشبو حجرے میں پیدا ہوئی۔ سیدہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں ملک الموت کی آواز سنی کہ روح مبارک قبض کر کے چلے تھے روتے جاتے تھے اور واہ محمد آ کہتے جا رہے تھے۔ بی بی فاطمہ نے جب دیکھا کہ روح مبارک قبض کر گئی بابا جان کے پاس آ کر چہرے مبارک کو دیکھا کہ گویا آپ آرام فرما رہے تھے۔ ماتھے پر پسینہ ہے پکارا اے نبی رب کا بلاوا منظور کر لیا۔ اے نبی ہم کو چھوڑ کر اپنے رب کے پاس چلے گئے۔ اے نبی اگر جبرائیل امین آپ کو تلاش کرتے ہوئے آئیں گے تو ہم کہیں گے کہ تم کسے تلاش کرتے ہو؟ کن کو تم تلاش کر رہے ہو؟ وہ اس جہاں سے تشریف لے گئے۔ اے نبی جنت فردوس میں ٹھکانہ کر لیا۔ جس گھر میں رونے کی آواز باہر آئی اور صحابہ کرام نے سنی سب گھبرا کر بے تاب ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کی خبر سن کر صحابہ کرام کی بے قراری بڑھ گئی۔ حضرت عبدال بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدمے سے انتقال کر گئے۔ کہیں صحابہ دیوانے ہو گئے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انتقال کیا تو آپ کو غسل دینے کا معاملہ پیش آیا کہ نبی اکرم کو عام آدمیوں کی طرح غسل دیا جائے گا یا پھر کپڑے میں تمام حاضرین پر خواب کا غلبہ طاری ہو گیا تھا، یہاں تک کہ تمام اپنے اپنے سینوں پر تھوڑیاں رکھ کر آرام کرنے لگے۔ اسی اثناء میں ان کے کانوں میں آواز آئی نبی اکرم کو ان کے پیراہن میں ہی غسل دو۔ حضرت علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ میرے غسل کا انتظام تم ہی کرنا، کیونکہ میرے سطر پر تمہارے سوا جس کسی کی بھی نگاہ پڑے گی
وہ نابینا ہو جائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو غسل دیتے ہوئے آپ کے بدن مبارک پر کسی قسم کی کوئی میل نہ دیکھی تو برجستہ ان کی زبان پر آیا، آپ پر میرے ماں باپ قربان، آپ کی حیات کس قدر پاکیزہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین کے دن اس قدر تاریکی چھائی کہ بعض صحابہ باز کو دیکھ نہ پائے، اگر اپنی ہتھیلی کھولتے تو کچھ نظر نہ آتا۔ یہ تاریکی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین تک چھائی رہی۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کی خبر آپ کے مؤذن عبدل بن زید انصاری نے سنی تو اس قدر غمزدہ ہوئے کہ نابینا ہونے کی دعا مانگنے لگے، چونکہ میرے آقا کے بغیر یہ دنیا میرے لیے قابل چیز نہیں رہی۔ آپ اسی وقت نابینا ہو گئے۔ لوگوں نے کہا کہ تم نے یہ دعا کیوں مانگی؟ فرمایا، لذت نگاہ تو آنکھوں میں ہے، مگر حضور کے بعد اب میری آنکھیں کسی کے دیدار کا ذوق ہی نہیں رکھتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ہم آپ کو دفن کر رہے تھے تو ایک اعرابی آ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربت انور پر لیٹ گیا اور کہتا تھا، یا نبی، آپ نے حکم دیا ہے اور ہم نے سنا، آپ نے قرآن پاک اللہ تعالیٰ سے سیکھا اور ہم نے آپ کی ذات گرامی سے سیکھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر یہ لوگ اپنے نفسوں پر ظلم کریں تو آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں اور اللہ کا رسول ان کی بخشش طلب کرے، وہ اللہ تعالیٰ کو قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پائیں گے۔ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں تاکہ آپ ہماری بخشش طلب کریں۔ یہ سن کر سب دارے مار مار کر رونے لگے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔